बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, आज हम बाब नंबर 3 के उस हिस्से में दाखिल हो रहे हैं जहाँ हज़रत बादशाह खान रहमतुल्लाह अलैह की फ़िक्र सिर्फ दीनी वाबस्तगी या इल्मी सोबत तक महदूद नहीं रहती, बल्कि एक वाज़ेह कौमी शऊर, समाजी इस्लाह, अखबार, दीनी तंजीमी सोच और अमली खिदमत की तरफ बढ़ती दिखाई देती हैं। यही वो मरहला है जहाँ एक नौजवान के अंदर सिर्फ जज्बा नहीं बल्कि सिमत भी पैदा होने लगती है, और यही सिमत आगे चलकर एक तहरीक की बुनियाद बनने वाली होती है। इस हिस्से के आगाज़ में सफ़ा नंबर 44 अनवान कौम परस्ती, अनवान के बाद इब्तिदाई सतूर में हज़रत बादशाह खान रहमतुल्लाह अलैह साफ लिखते हैं कि उनके दिल में अपनी कौम की मोहब्बत पहले से मौजूद थी, मगर बाज़ रोशन ख्याल उलमा, ख़ास तौर पर मौलवी अब्दुल अजीज़ साहब और बाज़ दूसरे बुजुर्गों की सोहबत ने इस मोहब्बत को एक नए शऊर में बदलना शुरू किया। नाज़रीन, ये बहुत बड़ा फ़र्क है। कौम से मोहब्बत हर आदमी की हो सकती है, लेकिन कौम की इस्लाह का दर्द किसी के अंदर पैदा नहीं होता। अपनी ज़बान, अपने लोग, अपनी सरजमीन और अपनी तारीख से वाबस्तगी एक फितरी चीज़ है, मगर उस वाबस्तगी को अमल, कुर्बानी, बेदारी और इस्लाह में बदल देना एक गैर मामूली मरहला होता है। हज़रत बादशाह खान रहमतुल्लाह अलैह के बयान से ये ज़ाहिर होता है कि कौम परस्ती उनके यहाँ किसी अंधी तासुब का नाम नहीं थी। वो अपनी कौम में मोहब्बत करते थे, मगर उसमें कमज़ोरियाँ भी देखते थे। वो पश्तूनों की गैरत, बहादुरी, वफादारी और खुददारी को पहचानते थे, मगर वो ये भी जानते थे कि अगर ये कौम इल्म, तंजीम और इज्तिमाई शऊर से महरूम रही तो सिर्फ जज्बात से आगे नहीं बढ़ सकती। सफ़ा नंबर 44 दरमियानी सतूर में वो अखबारात के मुतालबे का जिक्र करते हैं। यह एक अहम दरवाज़ा खुलता है। नौजवानी में अखबार पढ़ना सिर्फ खबर लेना नहीं होता, ये दुनिया के साथ ज़हनी राबित कायम करना होता है। आदमी अपने गाँव, अपने कस्बे, अपने कबीले और अपने इलाके से निकल कर पूरी दुनिया को देखना शुरू कर देता है। इससे पता चलता है कि इसके इर्द गिर्द सिर्फ वही नहीं हो रहा जो वो अपनी आंख से देख रहा है, बल्कि एक बड़ी सियासी, फिक्री और तेजीबी कशमकश भी जारी है। नाज़रीन, यही मुताला एक आदमी को अंदर से बदल देता है। हज़रत बादशाह खान रहमतुल्लाह अलैह के अंदर अखबार बीनी ने ये एहसास पैदा किया, कौम के ज़बू आली जो है ना, वो मुइज़ किस्मत का मसला नहीं बल्कि हालात, फैसलों, कमजोरी और बैरूनी तसल्लुक का नतीजा भी है। ये वो मकाम है जहाँ सोच गहरी होने लगती है। फिर सफ़ा नंबर 45 इब्तिदाई हिस्से में हज़रत बादशाह खान रहमतुल्लाह अलैह अपनी पहली शादी का जिक्र करते वो लिखते हैं कि साल 1912 में आखिरी वालिद साहब ने मेरी शादी करा दी। नाज़रीन, ये जुमला बज़ाहिर एक ज़ाती वाक़ये की खबर है, मगर खुद नोश में इसका आना ये बताता है कि हज़रत बादशाह खान रहमतुल्लाह अलैह अपनी ज़िंदगी के ज़ाती और इज्तिमाई दोनों रुख हमारे सामने साथ साथ रखना चाहते हैं। यहाँ एक और अहम बात समझने की है, बड़े आदमी की जिंदगी में भी ज़ाती वाक़यात ख़त्म नहीं होते। शादी, घर, ख़ानदान, रिश्ते, मौत, खुशी, गम, सब कुछ साथ साथ चलता है। फ़र्क सिर्फ ये होता है कि कुछ लोग इन वाक़यात में खो जाते हैं और कुछ लोग इन सब के दरमियान भी अपने बड़े मकसद को जिंदा रखते हैं। सफ़ा नंबर 45 दरमियानी और आखिरी सतूर में जो अंदाज सामने आता है, इससे महसूस होता है कि हज़रत बादशाह खान रहमतुल्लाह अलैह की निजी ज़िंदगी अपनी जगह थी, मगर उनके अंदर कौम की फिक्र, शऊर और बेदारी और ज़माने के हालात को समझने का अमल बराबरी जारी था। ये बड़े आदमी की पहचान होती है कि वो ज़िंदगी के मुख्तलिफ दायरों को साथ लेकर जो है ना वो चलता है। फिर सफ़ा नंबर 40 में हज़रत बादशाह खान रहमतुल्लाह अलैह एक निहायत दर्दनाक मगर सबक आमूज़ वाक़या बयान करते हैं। ये हिस्सा बेवा, शादी और औरत के हालात के हवाले से है। नाज़रीन, यहाँ हज़रत बादशाह खान रहमतुल्लाह अलैह का लहजा सिर्फ रावी का नहीं बल्कि एक हसास इंसान का भी है। वो औरत के हालात, उसके दुख, उस पर पड़ने वाले समाजी बोझ और उसके फैसलों में उसकी कमज़ोर हैसियत को महसूस करते हैं। ये इसलिए बहुत अहम है कि यहाँ हज़रत बादशाह खान रहमतुल्लाह अलैह का इंसानी पहलू और वाज़ेह हो जाता है। वो सिर्फ सियासी बातें नहीं देखते, वो मुआशरे के अंदर मौजूद दर्द को भी देखते हैं, और यही दर्द आगे चलकर इनकी इस्लाही सोच को मज़ीद गहरा कर देता है। सफ़ा नंबर 47 इब्तिदाई सतूर में अखबारात के बारे में उनका शौक और वाज़ेह होता है। वो समझते हैं कि खबर सिर्फ खबर नहीं, एक बेदारी है। जब एक कौम अखबार पढ़ती है तो वो दुनिया से जुड़ती है, वो सवाल करना सीखती है, वो अपने हालात को दूसरों के हालात में जो है ना वो आईने में देखती है, और यही चीज़ किसी भी मुर्दा पड़ी हुई कौम को ऐसा जिंदा करना शुरू कर देती है। नाज़रीन, अखबार दरअसल कौम के जहन को हरकत देते हैं, वो सिर्फ इतला नहीं देते, वो फहम पैदा करते हैं। हज़रत बादशाह खान रहमतुल्लाह अलैह के अंदर ये एहसास जो है ना, ये एहसास पैदा हो रहा था कि जहालत सिर्फ किताबों से दूर नहीं होती बल्कि शऊर से दूर होती है, और शऊर के लिए मुताला, खबर, सवाल और फिक्री रब्त जरूरी है। फिर सफ़ा नंबर 48 में हज़रत बादशाह खान रहमतुल्लाह अलैह औरत, समाज, इज्जत और अखलाकी फ़िज़ा के बारे में निहायत मायने खेज मुशाहिदात बयान करते हैं। यहाँ वो किसी सतही बेस में नहीं जाते बल्कि ये दिखाते हैं कि किसी मुआशरे की असल
حالت اس کی کمزور طبقوں کی حالت میں بھی جو ہے نا وہ پہچانی جاتی ہے۔ عورت اگر باعزت ہے یا محفوظ ہے اور اس کی عزت کو انسانیت کے ساتھ دیکھا جا رہا ہے، ایک تہذیبی علامت ہے یہ۔ اور اگر وہ محض رسم و بوجھ یا غیر منصفانہ رویوں میں جگڑی ہوئی ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ معاشرہ اندر سے ابھی بیمار ہے۔ ناظرین، حضرت بادشاہ خان رحمۃ اللہ علیہ کہ اس معاشرے کی اہمیت بہت زیادہ ہے، کیونکہ جو آدمی صرف اپنی قوم کی تعریف کرتا رہے اور اس کے عیب نہ دیکھے وہ رہنما نہیں بن سکتا۔ رہنما وہی بنتا ہے جو محبت بھی کرے اور اصلاح بھی چاہے۔ پھر ایک نہایت اہم عنوان آتا ہے اگر میں مسلم لیگ کا اجلاس، صفحہ نمبر 49 عنوان اگر میں مسلم لیگ کا اجلاس۔ عنوان کے بعد ابتدائی سطور میں حضرت بادشاہ خان رحمۃ اللہ علیہ ایک ایسے واقعے کا ذکر کرتے ہیں جہاں سیاسی، اجتماعی، عوامی شرکت اور مسلمانوں کے اندر چلنے والی فکری بیس کی جھلک ملتی ہے۔ یہ حصہ بہت اہم ہے کیونکہ یہاں سے ظاہر ہوتا ہے کہ حضرت بادشاہ خان رحمۃ اللہ علیہ اب محض دور سے حالات نہیں دیکھ رہے بلکہ وہ سیاسی اور اجتماعی منظرنامے کو قریب سے سمجھنے لگے ہیں۔ انہیں معلوم ہو رہا ہے قومیں صرف نعروں سے نہیں بنتی، تنظیم، قیادت، اتفاق، اختلافات، پروگرام اور شعوری شرکت سب ضروری چیزیں ہیں۔ ناظرین، یہی سے اس کے اندر ایک اور احساس پختہ ہوتا گیا کہ اگر اپنی قوم کو اٹھانا ہے تو صرف رد عمل کافی نہیں، بلکہ صرف غصہ بھی کافی نہیں، صرف شکایت بھی کافی نہیں۔ ایک زندہ قوم بنانے کے لیے تنظیم، تعلیم، مقصد اور خدمت درکار ہے۔ اس کے بعد صفحہ نمبر 50 میں ایک واقعہ آتا ہے جس میں سفر گولی چلنے کا واقعہ اور اچانک پیدا ہونے والی ہنگامی کیفیت کا ذکر ہے۔ ناظرین، اس طرح کے واقعات خود نوش میں صرف سنسنی کے لیے نہیں آتے، یہ اس دور کی بے یقینی، خطرے، نو آبادیاتی ماحول اور زندگی کے اندر موجودہ غیر متوقع حالات کو ظاہر کرتے ہیں۔ حضرت بادشاہ خان رحمۃ اللہ علیہ کے بیان سے محسوس ہوتا ہے کہ وہ ایک ایسے وقت سے گزرے تھے جہاں ایک طرف جو ہے نا فکری بیداری پڑ رہی تھی اور دوسری طرف جو ہے نا سیاسی و سماجی خطرات بھی موجود تھے۔ یہ امتزاج بڑے کردار پیدا کرتا ہے جب آدمی جو ہے نا صرف کتاب میں نہ رہے بلکہ خطرے، سفر، حالات اور زمین کے سختیوں سے بھی جو ہے نا وہ گزرے تو اس کی شخصیت میں ایک اور پختگی آتی ہے۔ پھر صفحہ نمبر 51 عنوان اپنے گاؤں اور علاقے میں تعلیم و تبلیغ سے ایک نہایت اہم مرحلہ شروع ہوتا ہے۔ یہی وہ حصہ ہے جہاں حضرت بادشاہ خان رحمۃ اللہ علیہ کی فکری عملی صورت اختیار کرنے لگتی ہے۔ اب وہ صرف سوچنے، پڑھنے یا جو ہے نا سننے پر اتکافہ نہیں کرتے بلکہ اپنے گاؤں اور اپنے علاقے میں تعلیم اور تبلیغ کے ذریعے کام شروع کرنے کا ارادہ اور پھر عملی قدم سامنے آتا ہے۔ ناظرین، یہی اصل مور ہے۔ قوم کا درد دل میں ہونا ایک بات ہے مگر اس درد کو کام میں بدل لینا دوسری بات ہے۔ تعلیم کی اہمیت سمجھ لینا ایک بات ہے مگر اپنے لوگوں کے درمیان جا کر اسے پھیلانا دوسری بات ہے۔ حضرت بادشاہ خان رحمۃ اللہ علیہ یہاں دوسری منزل میں قدم رکھ رہے تھے۔ صفحہ نمبر 51 درمیانی سطور کے مفہوم سے واضح ہوتا ہے کہ انہیں اس بات کا احساس ہو چکا تھا کہ پشتون قوم کی بڑی کمزوری جہالت ہے اور اگر اس قوم کو زندہ کرنا ہے تو سب سے پہلے تعلیم کو عام کرنا ہوگا۔ یہی وہ سوچ ہے جو بعد میں ان کی پوری جدوجہد کا مرکزی ستون بن جاتی ہے۔ پھر صفحہ نمبر 52 میں وہ قوم تعلیم، غیرت اور بیداری کے تعلق کو اور زیادہ وضاحت سے بیان کرتے ہیں۔ ناظرین، یہاں حضرت بادشاہ خان رحمۃ اللہ علیہ سمجھ چکے تھے کہ جب تک قوم کو پڑھایا نہیں جائے گا، جب تک اس کے اندر شعور نہیں آئے گا، جب تک اس میں خود اعتمادی اور اجتماعی نظم پیدا نہیں ہوگا، اس وقت تک آزادی کا خواب بھی ادھورا رہے گا۔ یہ بہت بڑی بات ہے کیونکہ بہت سے لوگ آزادی کی بات کرتے ہیں مگر اس قوم کو بیدار کرنے کا کام نہیں کرتے جو آزادی کو سنبھال سکے۔ حضرت بادشاہ خان رحمۃ اللہ علیہ یہاں اس بنیادی فرق کو سمجھ رہے ہیں اور آخر میں صفحہ نمبر 53 پر جو تاثر سامنے آتا ہے اس سے معلوم ہوتا ہے کہ حضرت بادشاہ خان رحمۃ اللہ علیہ نے تعلیم محض جو ہے نا دنیاوی ترقی کا ذریعہ نہیں تھی ان کی، بلکہ اپنی قوم کو اٹھانے، اس کی اصلاح کرنے اور اسے عزت کے راستے پر ڈالنے کا بنیادی وسیلہ تھا۔ ناظرین، اگر ہم اس پوری ایپیسوڈ کو سمیٹے تو ہمارے سامنے چند بڑی تصویریں بنتی ہیں۔ یہاں پہلی تصویر قوم پرستی مگر اندھی نہیں، محبت کے ساتھ اصلاح کی خواہش۔ دوسری تصویر اخبار بینی، مطالعہ اور دنیا کے حالات سے ذہنی رابط۔ تیسری تصویر ذاتی زندگی کے واقعات مگر ان کے ساتھ ساتھ اجتماعی درد کا زندہ رہنا۔ چوتھی تصویر سیاسی اجتماعات اور بڑی تحریکوں کو دیکھ کر یہ سمجھنا کہ قومیں کیسے بنتی ہے۔ اور پانچویں سب سے اہم تصویر اپنے گاؤں اور اپنے علاقے میں تعلیم تبلیغ کے ذریعے عملی خدمت کا آغاز۔ یہی باب نمبر 3 کا اختتامی حصے کی اصل خوبصورتی ہے۔ یہاں حضرت بادشاہ خان رحمۃ اللہ علیہ محض سوچنے والے نوجوان نہیں رہتے بلکہ ایسے انسانی صورت جو ہے نا وہ سامنے آتی ہے جو جان چکا تھا کہ اس کی قوم کا اصل مرض کیا ہے اور اس مرض کا اصل علاج کیا ہے۔
آج کے اس ایپیسوڈ میں ہم نے دیکھا کہ قوم پرستی، اخبارات، مسلم لیگ کے حالات، ذاتی زندگی کے تجربات اور پھر اپنے علاقے میں تعلیم و تبلیغ کا آغاز کس طرح حضرت باچا خان رحمۃ اللہ علیہ کی شخصیت کو ایک نئی پختگی دیتا ہے۔ یہ صرف ایک باب کا اختتام نہیں، ایک جدوجہد کی عملی آغاز کی جو ہے نا وہ تمہید ہے۔ اگلے ایپیسوڈ میں ہم باب نمبر 4 کی طرف جو ہے نا وہ بڑھیں گے اور دیکھیں گے کہ یہ فکر اب کس طرح مزید منظم اور عملی شکل اختیار کرتی ہے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ اس تاریخی سفر کی کوئی بھی جو ہے نا وہ ایپیسوڈ آپ سے رہ نہ جائے تو ایچ پی نیٹ ورک کو جلدی سے سبسکرائب کریں، ویڈیو پسند آتی ہے تو لائک کریں اور تبصرے میں ضرور بتائیں، یعنی کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں کہ آج کی ایپیسوڈ آپ کو کیسی لگی۔ میں ہوں سکندر اور آپ دیکھ رہے ہیں ایچ پی نیٹ ورک۔ انشاءاللہ ملیں گے اگلی ایپیسوڈ میں، جب تک کے لیے اللہ حافظ، تھینک یو سو مچ۔